अल्लाह के लिए, रुकू किसके लिए? अल्लाह के लिए, सजदा किसके लिए? अल्लाह के लिए। अब अल्लाह को छोड़ करके गैरुल्लाह को हमने दिखाना शुरू कर दिया, गैरुल्लाह को खुश करना शुरू कर दिया, तो ये शिरक नहीं है? फिर क्या है ये? मेरी बात को गौर से सुनना। अगर बेदलील में कोई बात करता हूं, बिल्कुल आप कमेंट कर सकते हैं, आप तबसरा कर सकते हैं, लेकिन जो बात मैं आपके सामने रख रहा हूं कुरान और सुन्नत की रोशनी में, अगर कहीं पर मैं गलत हूं आप उसे साबित करें। मोहम्मद शादाब अंजुम भाई ने एक कमेंट किया है कि यकीनन मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनते हैं। दलील में इन्होंने दोबारा फिर कमेंट किया, कहा कि चूँकि पढ़ी हुई दरूद शरीफ, यानी ये कहना चाह रहे हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनते हैं। उसकी दलील ये है कि जब हम दरूद पढ़ते हैं तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है बराह रास्त उसे सुनते हैं। आइए हम देख लेते हैं कि क्या ये अपने दावे में सच्चे हैं, इनकी बात दुरुस्त है या फिर गलत है। सबसे पहले कुछ दलाइल मैं आपके सामने रख देता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सही बुखारी की रिवायत में है, और ये हदीस आप देख सकते हैं यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ये मैंने मेंशन कर दिया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रावी हदीस कौन है? अम्मार इब्ने यासिर कहते हैं कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला ने मेरी कब्र पर एक फ़रिश्ते को मुकर्रर कर दिया है, आताहु अस्माअल खलाइक, और जिसको ये क़ुव्वत अल्लाह ने बख्शी है कि वो मखलूक़ात की जो बातें हैं वो सुनते हैं। फ़ला युसल्ली अलैया अहदुन इला यौमिल क़ियामा, लिहाजा क़यामत तक कोई भी शख्स जो मुझ पर दरूद भेजेगा, इल्ला अबलगनी बिइस्मिही वस्मि अबीह, मगर ये कि वो फरिश्ता दरूद पढ़ने वाले के नाम के साथ और उसके वालिद के नाम के साथ उस दरूद को मुझ पर पेश करता है, यानी मुझे पहुंचा देता है। ये कौन कह रहे हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इससे ये बात वाज़ेह हो गई। ये सही बुखारी की रिवायत है, हदीस नंबर भी आप देख सकते हैं, और भी कई दलीलें मौजूद हैं। बहरहाल इससे जो हमारे भाई दावा कर रहे थे उनका दावा जो है बेबुनियाद हो गया। इसी तरीके से और भी बहुत सारे कमेंट्स हैं, मैं एक एक करके आपको बताना चाहता हूँ। चलिए, एक हमारे और भाई कमेंट कर रहे हैं, इनका नाम है मोहम्मद यामीन। इन्होंने कहा कि और बेशक अल्लाह ने गौसे आज़म और ख्वाजा को मदद करने वाला बनाया, ज़िंदगी में भी और उनके विसाल के बाद भी। हमने उनसे अल्लाह समझ करके मदद तलब नहीं किए या नहीं करते। अल्लाह का ये लिखना चाह रहे थे कि उनको अल्लाह का प्यारा महबूब समझ करके मदद तलब करते हैं वसीले के तौर पर। ठीक है, चलिए देख लेते हैं कि भाई इनकी ये बात और इनका ये दावा कहाँ तक दुरुस्त है। क्या अल्लाह ताला ने इस बात को जायज़ करार दिया है कि कोई किसी से मदद तलब कर सकता है, कोई किसी से मांग सकता है? आइए दलील देख लेते हैं। सूरह यूनुस के आयत नंबर 106 को आप उठाएं। 106 में अल्लाह ताला ने क्या बयान फरमाया है, ये दलील देखिए। ला तदउ मिन दूनिल्लाह मा ला यनफउका वला यज़ुर्रुका फ़इन फ़अलता फ़इन्नका इदम मिनज़ ज़ालिमीन। अल्लाह ताला ने ये खिताब किससे किया है? ये खिताब अल्लाह ताला ने अपने नबी से किया है। क्या कहते हुए खिताब किया अल्लाह ने? कि वला तदउ मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के सिवा किसी को ना पुकारो। यहाँ तफसीर तबरी, जो कि तफसीर की किताबों में सबसे मोतबर किताब मानी जाती है, सबसे मोतबर तफसीर मानी जाती है, कह रहे हैं कि वला तदउ मिन दूनिल्लाहि मा ला यनफउका वला यज़ुर्रुक फ़इन फ़अलता फ़इन्नका इदम मिनज़ ज़ालिमीन। इसका मतलब क्या है? अबू जाफ़र रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, यक़ूलुल्लाहु तआला ज़िक्रुहु वला तदउ या मुहम्मद, कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने यहाँ पर जो वला तदउ कहा है, तो वला तदउ से क्या मुराद है कि ऐ मोहम्मद आप ना पुकारें किसको? मिन दूनी माबूदिक व खालिकिक, अपने माबूद और खालिक के सिवा किसी को भी, शैअन ला यनफउका फिद दुनिया वला फिल आखिरा, जो कुछ भी दुनिया में और ना ही जर्रा बराबर आखिरत में नफा या नुकसान के मालिक हैं। आगे क्या फरमाया? यानी वला यज़ुर्रुका फी दीनिन वला दुनिया, यानी ना वो आपको दुनिया में ना दीन में कोई नुकसान पहुंचा सकते हैं। यानी बिदालिकल आलिहा वल अस्नाम, यानी इन माबूदों को अल्लाह ने पुकारने से मना किया। मेरी बात को गौर से सुनना। अगर बेदलील में कोई बात करता हूं, बिल्कुल आप कमेंट कर सकते हैं, आप तबसरा कर सकते हैं, लेकिन जो बात मैं आपके सामने रख रहा हूं कुरान और सुन्नत की रोशनी में, अगर कहीं पर मैं गलत हूं आप उसे साबित करें। आगे अल्लाह ने क्या फरमाया देखिए, कहा कि
اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اپنے نبی کو خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اے نبی لا تعبدها راجیا نفعها او خائفا ضرها، یعنی اے میرے نبی آپ ان کی عبادت نہ کریں یہ امید رکھتے ہوئے کہ وہ نفع پہنچا سکتے ہیں، اور عبادت ان کی نہ کریں یہ خوف رکھتے ہوئے کہ وہ آپ کو کوئی نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ فَإِنَّهَا لَا تَنْفَعُ وَلَا تَضُرُّ، کیونکہ وہ نہ نفع کے مالک ہیں نہ ہی نقصان کے مالک ہیں۔ آگے کیا فرمایا؟ کہا فَإِن فَعَلْتَ ذَلِكَ، فَإِن فَعَلْتَ، اگر آپ نے ایسا کیا، اس کا کیا مطلب ہے؟ یعنی فَدَعُوتُهَا مِن دُونِ اللَّهِ، یعنی اگر آپ نے انہیں پکارا اللہ کو چھوڑ کر، کہا فَإِنَّكَ إِذًا مِنَ الظَّالِمِينَ، آپ جو ہے ظالموں میں سے ہو جائیں گے۔ یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر بیان فرمائی، یعنی ان کا یہ دعویٰ بھی غلط ثابت ہو گیا، ٹھیک ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو خطاب کرتے ہوئے بات کہہ رہے ہیں کہ اے نبی اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو پکارنا نہیں، اللہ کے علاوہ کسی اور سے مدد مانگنا نہیں، یہ بات نبی سے اللہ تعالیٰ فرما رہے، اور جب خطاب نبی سے ہو رہا ہے تو تمام امت کے افراد اس حکم کے اندر داخل ہیں کہ اے نبی یہ پیغام آپ اپنی امت کو سنا دو کہ اللہ کو چھوڑ کر کے کسی کو پکارنا نہیں ہے۔ اب اگر یہ چیز جائز ہوتی، میں آپ سے سوال کرتا ہوں ہمارے نعیم بھائی، آپ مجھے یہ بتائیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر یہ تعلیم دی ہوتی، صحابہ کرام اپنے نبی کے سامنے سر نہیں جھکاتے؟ صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے جانے کے بعد آپ کے قبر کے پاس جا کر آپ کے سامنے دعائیں نہیں کرتے؟ لیکن کوئی ایک دلیل، کوئی ایک حدیث آپ ایسی بتا سکتے ہو کہ صحابہ نے اپنے نبی کو اپنا مشکل کشا مانا ہو، اپنا حاجت روا مانا ہو، یا نبی المدد کہہ کے پکارا ہو، اے میرے نبی آپ مدد کریں، اس طریقے کا جملہ کہا ہو جو آج کے نام نہاد مسلمان کہتے ہیں؟ آپ ثابت کر سکتے ہو؟ نہیں کر سکتے میرے بھائی، اور جب نہیں کر سکتے اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا دعویٰ جھوٹا ہے، کھوکھلا ہے، بے بنیاد ہے، جو کہتے ہیں کہ ہم یا غوث المدد یا نبی المدد کے نعرے لگاتے ہیں، ہم ان کو اپنا رب نہیں مانتے، وسیلہ مانتے ہیں۔ تو صحابہ نے کیوں نہیں بنایا پھر؟ اور آگے چلیں بھائی، اور آگے چلیے، ایک اور صاحب ہیں کمنٹ کر رہے ہیں، یہ آصف خان کر کے ہیں، ٹھیک ہے، آصف خان کہہ رہے ہیں کہ حضرت صاحب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی بتا دیا کہ میری امت شرک کبھی نہیں کرے گی، صحیح بخاری کی صحیح حدیث، کیا آپ کو اس کی خبر نہیں ہے؟ آپ سنی علماء کے پاس فیس ٹو فیس آ کر کے بات کریں۔ جی بھائی چلیے، آپ کے بھی دعوے کو ہم دیکھ لیتے ہیں، کہاں تک آپ کا دعویٰ سچا ہے اور کہاں تک جھوٹا ہے۔ چلیے، حسن درجے کی حدیث ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر، کہ میں اپنی امت پر سب سے زیادہ جس چیز سے ڈرتا ہوں شرک اصغر ہے۔ قالوا ما الشرک الاصغر یا رسول اللہ، پوچھا کہ اللہ کے رسول شرک اصغر کیا ہے؟ کہا کہ الریا، یقول اللہ عز وجل لهم یوم القیامہ اذا جزی الناس باعمالهم، اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے قیامت کے دن کہیں گے جب ان کو بدلہ دیا جائے گا کہ تم ان لوگوں کے پاس چلے جاؤ کنتم تراؤن فی الدنیا، جن کو دنیا میں تم دکھایا کرتے تھے، فانظروا هل تجدون عندهم جزاء، تو تم دیکھو کہ کیا وہ تمہیں کوئی بدلہ دیتے ہیں۔ یہ جو ہے حدیث ہے۔ اب دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر شرک کا خوف جتایا اپنی امت پر۔ یہ اور بات ہے کہ یہاں اللہ کے رسول نے واضح کر دیا کہ شرک سے مراد کیا؟ ریا ہے، شرک اصغر ہے، کہ جب ہم کسی کو دکھانے کے لیے عبادت کرتے ہیں، یعنی اللہ کو چھوڑ کر اب اس کو خوش کرنے کے لیے، اس کو راضی کرنے کے لیے کہ وہ ہماری عبادت کو دیکھ کر کے خوش ہو جائے۔ ہاں بھائی، عبادت کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ قربانی کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ رکوع کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ سجدہ کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ اب اللہ کو چھوڑ کر کے غیر اللہ کو ہم نے دکھانا شروع کر دیا، غیر اللہ کو خوش کرنا شروع کر دیا، تو یہ شرک نہیں ہے، پھر کیا ہے یہ؟ اور اللہ کے رسول یہاں اپنی امت پر اس بات کا خدشہ کیا ظاہر نہیں کر رہے ہیں کہ میری امت پر سب سے زیادہ جس چیز کا مجھے ڈر ہے وہ یہ کہ میری امت شرک میں مبتلا ہو جائے گی؟ اور آپ یہ دعویٰ کر رہے ہو کہ نہیں، اللہ کے رسول تو بے فکر ہو گئے تھے کہ اس امت میں شرک ہوگا ہی نہیں، جبکہ اللہ کے رسول کی ایک حدیث اور ہے، آپ نے فرمایا کہ ایک قبیلہ جو ہے وہ مشرکوں کے ساتھ جا ملے گا، یہ بھی اللہ کے رسول نے فرمایا ہے۔ تو میرے بھائی، جو بات میں بیان کر رہا ہوں دلائل کی روشنی میں، اللہ کے لیے ان تمام باتوں کو سنجیدگی کے ساتھ قرآن و حدیث کی روشنی میں سمجھنے کی، پرکھنے کی، جانچنے کی، تحقیق کرنے کی آپ کوشش کریں، اور اس کے بعد اگر وہ بات آپ کو سمجھ آ جاتی ہے، آپ کے دل میں وہ بات اتر جاتی ہے، اور اترے گی انشاءاللہ، کیونکہ حق والی بات ہے، کتاب و سنت کی بات ہے، تو آپ ضرور حق کی طرف آ جاؤ گے، آپ ضرور انشاءاللہ شرک سے توبہ کر لو گے،
کیونکہ اللہ کا دین، اللہ کا پیغام یہ کبھی چھوٹا نہیں ہو سکتا ہے میرے بھائی۔ یہ چند باتیں تھیں، اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو صحیح کتاب و سنت پر، صحیح منہج پر اللہ تعالی ہمیں قائم رکھے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔